نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير صدق الله العظيم آج کا میرا عنوان ہے عصبیت کیا ہے اکثر لوگ غلط فہمی کے شکار ہیں اور وہ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ عصبیت صرف ذات پات کے ہی اعتبار سے ہوتی ہے جبکہ عصبیت کے مختلف اسباب ہوتے ہیں یہاں تک کہ غریبی میں بھی ہے اور موجودہ سماج میں اس کی کثرت ہوتی جا رہی ہے آج کل عوام تو عوام ہمارے خواص بھی اس میں مبتلا ہے اپنے بال بچوں کے علاوہ اگر کسی غریب کا بچہ آ گیا تو اسے کم تر سمجھنا اور اپنے یا بچے کو اعلیٰ سمجھنا اور اپنے آپ یا بچے کو اعلیٰ سمجھنا چاہے وہ غریب کا لڑکا کتنا ہی علم و فضل والا یہ بھی ایک عصبیت ہے اور حسب و نسب کے اعتبار سے جو عصبیت ہے وہ کسی سے پوشیدہ نہیں حدیث میں ہے کہ میں کہنے والا عالم نہیں ہو سکتا ہے اس لیے کہ حسب و نسب کی فخر کرنا یہ جاہلوں کا کام ہے کہنا تو بہت آسان ہے اور اپنے اندر کا انا ختم کرنا کمال ہے ہونا تو یہ چاہیے کہ آپ آئے تاجدار بندے عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمان وہ ہے جس کے آزا جوارے سے کسی کو تکلیف نہ ہو اور ایک جگہ آقا تاجدار مدنی عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مسلمان ہائے افسوس یہ بہت تیزی سے ختم ہو رہا ہے جاہلیت والی بولی عام ہوتی جا رہی ہے دیکھیے حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ اذان دے رہے ہیں اور مشرکین مکہ مذاق اڑا رہے ہیں یہ کالے کلوٹوں کے علاوہ کوئی نہ ملا اذان کے لیے تو یہ بات جب آقا تاجدار مدنی علی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوئی تو آپ نے فرمایا اس سے کچھ نہیں ہوتا بلکہ تقوی اور پرہیزگاری ہی سے ترقی کی بہرحال ہم نے قرآن کی آیت پڑھی تھی اس کا ترجمہ ہے لوگوں ہم نے تم کو ایک مرد اور ایک عورت یعنی آدم و حوا سے بنایا اور تم کو مختلف قومیں اور مختلف خاندان بنایا معاد اس کے لیے کیا تاکہ تم ایک دوسروں کو پہچان سکو اللہ تعالیٰ کے نزدیک تم میں سب سے بڑا شریف ہوا ہے جو سب سے زیادہ پرہیزگار ہے بلا شبہ اللہ تعالیٰ خوب جاننے والا اور پوری خبر رکھنے والا ہے اس آیت کریمہ میں جن چیزوں کا ذکر ہے ان سے تمام طرح کی عصبیت کی بے کنی ہو جاتی ہے تعصب کی کئی شاخیں ہیں حسب و نسل قبیلہ پرستی ذات برادری لسانی وطنی ملکی قومی علاقائی قومی امیری غریبی یہ عصبیت مزید برآں کثرت اولاد کی وجہ سے تفاق و تعادم اور غیروں کو حقیر و ذلیل سمجھنا چاہیے انہیں تمام عوارض قبیلہ کی وجہ سے آج ہمارے معاشرے خراب ہو چکے ہیں ان تمام تر خرابیوں اور بیماریوں میں سب سے قبی حسبی و نسبی تعصب اس کے بعد قبیلہ پرستی و ذات برادری کا تعصب حسب و نصب کا تعصب تو اتنا شدید تھا کہ جو لوگ اپنے کو اونچا سمجھتے تھے اور جو برادری اپنے آپ کو بہت اونچا و بے نظیر سمجھتی تھی ابھی ایسے ماحول میں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہر شخص کو اس کی حیثیت مطابق درجہ دیا جائے صرف اور صرف اپنی راگ نالا پی جائے بڑوں کی عزت کی جائے چھوٹوں کے دست شفقت رکھی جائے اپنے ماتاتوں میں بھی جو کام کر رہے ہیں انہیں ہمت و حوصلہ دیا جائے مالداروں میں ان کو ہیج بنا کر پیش نہ کیا جائے للہ محبت کی جائے اس لیے کہ آخر موت اس کو بھی دھیان رکھی جائے صرف اپنی ہی راگ نہ لاپی جائے بلکہ اگر قربانی کی باری آ جائے تو سبقت سے بھی کام لیا جائے
यहाँ पर मैं दो वाक्य सुनाता हूँ मेरे अबू मोहतरम के उस्ताद मोहतरम हजरत मौलाना सैयद आकी साहब नाज़िम आला व शेखुल हदीस मदाहिलुम सहारनपुर फरमाया करते थे। क्या फरमाया? आकाए ताजदार मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरीके से मस्जिद नबवी की तामीर में खुद आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेट को पत्थर बांध बांध करके उसमें ले जाया करते थे, खुद अपना हाथ बटाया करते थे। तो अभी भी जरूरत है अपने लोगों के साथ हाथ बटाने की, सिर्फ अपनी जो है वाहवाही देखने की बात नहीं है। और एक वाक्य हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु के, उस वाक्य को ध्यान में रखें जिसमें खुद भी और आलिया को भी ले गए हामिले की खिदमत के लिए। चूल्हा में आग फूकने की वजह से चेहरा धुआं धुआं हो गया और एक जर्रा भी चेहरा तगैयुर ना हुआ। इस वाक्य को हमारे सरस परस भी आमलन जिंदा करने से सही करें और सिर्फ फौरन काम से न चलेगा। मेरे भाइयों, सिर्फ कहने से कहीं चलता है काम? सिर्फ कहने से कहीं चलता है काम? काम करने को तो हिम्मत चाहिए। जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन व अबू सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।